سنوم سرایدی. ما سعادت خان دیگه. سنوم دیگه چی تاسو؟ سعادت خان. سعادت خان. تاسو چرت تلی وای. عمری عمری. عمری. کل راسی را غلی دیا. دستم یه دستم ورزش. دستم یه ورزش. سه تکلیف تا تاشته. من نیستم من ماموری دستپوشم که فرقی. ها. مره دی بگیگی؟ نه نه تو خیشتا؟ تو خیم نیشتا تبا؟ تبا داستی مختی من دمارا داشت تنفردو آها من برای تو خواست خواست برای نیشتا دی آها وشتا که نیشتا دی؟ وشتا که؟ نه وسم نیشتا دی سورا دونه نیشتا دی؟ پرشتونه تبا دوما من را دی نشتا ماشی بس نیشتیشن دی تاسو جی عمری نکل را غیلی تاریخ در تیاد دی؟ اٹ باندې د عمرې راغلی په کوم ایرپورټ باندې راغلی پېښور ایرپورټ باندې راغلی تاسو هغه بورډینګ پاس تا ما هغه ورکړو ولا هغه وخت کې ځخ نه امرو دا تاسو دا په دغه کې جاس کې اورې سیټ تاسو باندې ډاکې ما ورکړو په خپل ریپټ خپل هم فیل کړو ها بیا ټیکټ هم د کم جنا غشته د کم ایرلاین نه کم یو جاس کې راغلی پی آی کې راغلی کم ایرپورټ باندې کوشش پېښور اوسه ټایم راغلی دا میں کرونا وائرس سے موت کے باعث انتظامیہ نے متعلقہ یو سی کو لاک ڈاؤن کر دیا ہے. یونین کونسل منگا سے کسی کو باہر جانے یا اندر جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. تو آپ کو بتا رہے ہیں مردان میں کرونا وائرس سے موت کے باعث انتظامیہ نے متعلقہ یو سی کو لاک ڈاؤن کر دیا ہے. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محبوب علی سے. جی محبوب اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, یہ کل جب مردان منگا میں ایک کنفرم کیس سامنے آیا تھا ان کی جو ڈیتھ ہو گئی تھی, اس کے بعد پھر مردان ڈی سی اور چارسدہ ڈی سی نے جوائنٹلی جو ہے ایک مردان روڈ کو جو چارسدہ سے مردان اور مردان سے چارسدہ مکمل لاک ڈاؤن کر دیا ہے. مکمل طور پر روڈ کو بند کر دیا گیا ہے. کسی بھی قسم کی ٹریفک مردان کو نہیں جائے گی, نہ چارسدہ سے کوئی لوگ مردان جائیں گے اور نہ مردان سے کوئی لوگ چارسدہ آئیں گے. جی جی محبوب بہت شکریہ ہمیں اپ ڈیٹ کرنے کے لیے. دام میں کرونا وائرس سے موت کے باعث انتظامیہ نے متعلقہ یو سی کو لاک ڈاؤن کر دیا ہے. یونین کونسل منگا سے کسی کو باہر جانے یا اندر جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. تو آپ کو بتا رہے ہیں مردان میں کرونا وائرس سے موت کے باعث انتظامیہ نے متعلقہ یو سی کو لاک ڈاؤن کر دیا ہے. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محبوب علی سے. جی محبوب اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, یہ کل جب مردان منگا میں ایک کنفرم کیس سامنے آیا تھا ان کی جو ڈیتھ ہو گئی تھی, اس کے بعد پھر مردان ڈی سی اور چارسدہ ڈی سی نے جوائنٹلی جو ہے ایک مردان روڈ کو جو چارسدہ سے مردان اور مردان سے چارسدہ مکمل لاک ڈاؤن کر دیا ہے. مکمل طور پر روڈ کو بند کر دیا گیا ہے. کسی بھی قسم کی ٹریفک مردان کو نہیں جائے گی, نہ چارسدہ سے کوئی لوگ مردان جائیں گے اور نہ مردان سے کوئی لوگ چارسدہ آئیں گے. جی جی محبوب بہت شکریہ ہمیں اپ ڈیٹ کرنے کے لیے.